Nasreen Ahmed ke naam ki plate inki headmistress aur ye wo school modernness تعلیم حاصل کی یہ اسکول کی وہ بلڈنگ اور یہ وہ کامن روم تھا یہ وہ کامن روم نسرین باجی جو آپ کو آج بھی یاد ہوگا پرانی لائبریری اس اسکول کی جو ابھی تک موجود ہے کچن آف کراچی کے نام سے بہت مشہور ہے ہوتے ہوئے یہ سامنے آگے سے ویسکو چوک سگنل یہاں سے اب ہم این ای ڈی یونیورسٹی آف انجینئرنگ اینڈ ٹیکنالوجی کی این ای ڈی کالج اور اولڈ وہ کالج جس میں آپ نے جتنا بی اے تک پڑھانا چاہیں اس کالج سے آپ نے بی اے تک تعلیم حاصل کی اور ہم اس کالج پر پہنچنا ہی چاہتے ہیں یہ وہ بسیز جو ابھی چلائی گئیں یہاں سے آپ کالج کی دیوار وہاں تک